کیا شتر مرغ حلال ہے یا حرام ہے؟ سامعین، شتر مرغ کے حلال ہونے پر صحابہ کرام علیہ الرضوان کا اجماع ہے، چنانچہ تفسیرات احمدیہ میں ہے کہ تحقیق شریعت مطہرہ میں شتر مرغ کے حلال ہونے پر حضرات صحابہ کرام علیہ الرضوان اور تابعین اعظام کا اجماع ہے۔ دارالعلوم جامعہ علوم اسلامیہ بنوری ٹاؤن کراچی کے فتویٰ میں درج ہے کہ شتر مرغ حلال ہے اور اس کا گوشت اور انڈا بھی حلال ہے۔